بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ بالکل ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے، مزے میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام پریشانیوں، مصیبتوں اور بلاؤں سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین. آج میرے ولاگ کا جو اسٹارٹ ہو رہا ہے وہ مارننگ سے ہو رہا ہے، اور ہم لوگوں کو کچھ کام ہے باہر، تو اس لیے ہم لوگ صبح ہی نکل آئے ہیں. اور سب سے پہلے ہم لوگوں نے اپنی بیٹی کو جو ہے اسکول ڈراپ کیا ہے، اور اس کے بعد اب ہم جائیں گے. پاکستانی ناشتے کا موڈ ہے تو بس کوئی اچھا ریسٹورنٹ دیکھیں گے اور ناشتہ کریں گے. کوئی یہاں پہ ہمارا بھی خاص کوئی فیوریٹ ریسٹورنٹ بنا نہیں ہے، تو بس ابھی جا کے دیکھیں گے کوئی اچھا مل جائے جس میں ہمیں مزے کا دیسی ناشتہ ملے. یہاں ہم لوگ جو ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، پاکستانی ایک ریسٹورنٹ ہمیں ملا ہے صبح ہی صبح، کیونکہ اکثر جو ہے کچھ ریسٹورنٹ جو ہے وہ بند ہی ہوتے ہیں. تو ابھی ہم اندر جائیں گے اور دیکھتے ہیں کہ ان کا ناشتہ کیسے ہے، کتنا مزے کا ہے. یہ ان کا مینیو ہے، اور اگر جو لوگ یہاں قطر میں رہتے ہیں وہ یہ پاکستانی جو ہے وہ دعوی ریسٹورنٹ ہے. اگر آپ لوگوں نے یہاں پہ آنا ہے تو یہ ان کا مینیو ہے، دیکھ لیں اور آ کے جو ہے آپ لوگ ٹرائی کر سکتے ہیں. ہم لوگوں نے ناشتے میں منگائے ہیں چنے اور پائے، کیونکہ میں پائے بہت شوق سے کھاتی ہوں اور میرے ہسبینڈ چنے کھا لیں گے، تو بس ہم لوگ کا یہ ناشتہ ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں ان کا پورا یہ ریسٹورنٹ، اس کا نام یہ ہے، اور جس نے یہاں پہ اگر جو یہاں رہتا ہے وہ آ کے یہاں سے کھانا کھا سکتا ہے. ویسے میں نے ابھی کھانا ٹرائی نہیں کیا ہے، بس ابھی ہم ناشتہ پہلی بار کرنے آئے ہیں. یہ میں نے پائے منگائے ہیں اپنے لیے، اب دیکھوں گی کہ یہ کیسے ہیں، اور یہ ہسبینڈ چنے کھائیں گے. تو بس ناشتہ ہمارا فنش ہو گیا، کام جو ہے ہمارا نہیں ہوا پورا. تو میں یہاں آ گئی سفاری مال میں، اور یہاں پہ جو ہے بہت ہی زبردست قسم کی جو ہے وہ آفر وغیرہ لگی ہوئی ہیں 10, 20, 30 تک کی. تو میں نے کہا کیوں نہ ایک جو ہے چکر لگا لیا جائے کہ کچھ اچھی چیز مل جائے تو آپ لے لیں. تو بس ابھی ہم یہاں گاڑی پارک کریں گے اور اندر جائیں گے، دیکھتے ہیں کہ کیا آفرز ہیں، کیا سیل کس چیز پہ ہے. اور یہ دیکھیے کہ مجھے یہ کرلر نظر آیا 30 ریال میں، یہ اسٹریٹنر ہے 30. یہ سب جی پاس کمپنی کے ہیں، مجھے نہیں لگ پتا کہ یہ کتنی پائیدار رہیں گی، لیکن 30 ریال کی ہے تو مجھے بہت زیادہ چیپ لگ رہی تھی. اور یہ جی پاس کے ہیئر، یہ بھی یہ ہے تقریباً 70 تک کا ہے. اور سب سے جو ریمنگٹن جو سب سے بیسٹ ہے، یہ بھی 90-100 تک کا ہے. اور یہ بیبی لیس بھی بہت اچھا اسٹریٹنر ہے. خیر میں ابھی یہ چیزیں نہیں لینی، لیکن جس چیز کے لیے آئی ہوں میں وہ دیکھوں گی. اور یہاں پہ جو ہے یہ دیکھیں، ہر طریقے کی ڈرائر، شیونگ مشین، جو بھی ہے آپ کو 30 ریال میں مل رہی، 20 ریال میں. یہ جو ہے ٹریول کی جو ڈرائر ہے وہ بھی ہے، اتنی پائیدار تو نہیں ہوگی لیکن 20 ریال میں تو بالکل، یعنی بہت ہی اچھی لگی ہوئی تھی. اور یہ 10 ریال میں ٹوائے وغیرہ، بہت ساری اچھی آفرز ان کے پاس لگی ہوئی ہیں. اگر کوئی یہاں پہ رہتا ہے تو وہ آ کے یہاں سے آرام سے یہ بائی کر سکتے ہیں. گفٹ وغیرہ بہت سارے لوگ جو ہیں یہاں سے گفٹ وغیرہ لے رہے تھے اپنے بچوں کے لیے. اب سب جیسے یہ دیکھیں کتنے زیادہ 20 ریال میں ہیں، اور 20 سے 10 تک کے بھی ٹوائے ہیں. 30 ریال میں بھی یہ ہیں، بڑے بڑے جو بھالو وغیرہ ہیں، یہ سب بھی ادھر جو ہے آفر میں، کافی اچھی آفر ہے لگی ہوئی. کپڑوں تک پہ بھی بہت اچھی آفر ہے، 10, 20, 30. یعنی یہ ان کا ایک 10, 20, 30 بنا ہوا. بس آگے اور بھی ہیں، مہنگی بھی چیزیں ہیں، چاہے جیسے لائک 34, 50 اس طرح کے بھی ہیں، لیکن زیادہ تر 10, 20 تک کی ہی چیزیں ہیں. اور یہاں پہ مجھے یہ کڑھائی اور فرائی پین بہت اچھے لگ رہے تھے، 30 میں ہیں. اور مجھے یہاں سے توا لینا تھا تو میں بس اس کے لیے آئی ہوں. تو اب دیکھتی ہوں کہ مجھے وہ ملتا ہے یا نہیں، میں ڈھونڈتی ہوں ابھی. اور جو توا میں ڈھونڈ رہی تھی آخرکار وہ مجھے مل گیا ہے، اور بہت ہی چیپ ریٹ میں ملا ہے. یہ مجھے صرف 20 ریال میں ملا ہے، اور اس کے ساتھ یہ چمچہ بھی دیا ہے اور اسپنج بھی ہے ساتھ اسی کے دھونے کے لیے. اور یہ نان اسٹک ہے تو اس لیے انہوں نے یہ اس کے ساتھ دیا ہے کہ آپ اسی سے دھوئیں. بس بہت اچھا ہے. اور جو ہے اب میں اس کو جو ہے وہ ٹرائی کروں گی کہ یہ کیسا ہے. اور نئے توے پہ جو ہے میں روٹی بنا کے ٹرائی کر رہی ہوں، اور روٹی اور پراٹھا دونوں ہی بناؤں گی، کیونکہ میں دیکھنا چاہ رہی ہوں کہ شاید روٹی اچھی نہ بنے یا پراٹھا اچھا بن جائے، روٹی نہ سوکھ جائے. تو وہ دونوں ہی میں ٹرائی کروں گی. اور روٹی جو ہے بہت اچھی بن رہی ہے، اور باقی تو میں اس کو جو ہے وہ چولہے پہ ہی سیکھوں گی، لیکن توے پہ بہت اچھی اس طرح سے جو ہے وہ سیکھ گئی ہے.
और बस अब मैं इसे जो है चूल्हे पे सेक लूँगी। देखें फूल भी रही है, अच्छी है, काफ़ी ज़बरदस्त इस पे जो है बन रही है। अगर आप लोगों ने ये तवा लेना है तो मैं ज़रूर प्रेफर करूँगी आप लोग भी लें और ट्राई करें ये। और अब मैं जो है वो पराठा बना के देख रही हूँ इसके ऊपर, तो बस इस पे पराठा भी अच्छा बन रहा है। मैंने जो है वो आटा जो है वो अभी ताज़ा गूंदा हुआ है, तो इसलिए इसकी कोई शेप पराठे की सही नहीं बन रही। खैर मैंने कहा चलो नया है तो ट्राई करती हूँ और आपको भी दिखाती हूँ साथ साथ। तो बस मैं अभी ये पराठा सेक रही हूँ, इसमें मैंने ऑयल डाल दिया है और ऑयल आप देख सकते हैं कि ज़्यादा पराठे ने नहीं जेस्ट किया है, क्योंकि नॉन स्टिक पैन ऐसे ही होते हैं। और सबसे अच्छी बात मुझे इसमें ये लगी कि ये नॉन स्टिक है। तो बस अभी आप देखें, ये देखिए कितना ज़बरदस्त किस्म का नीचे से भी है, बिल्कुल जो है अच्छा सा सिक गया है। और आज की जो वीडियो है मैं वो इसी तवे और पराठे के साथ एंड करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल बटन को हिट कर दे ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको फ़ौरन पहुँच जाए। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे, टिल देन अल्लाह हाफिज़।